حسین کے ذاکر کہتے ہیں نا عید کوئی نہیں ہماری, مولوی کہتے ہیں جی کیوں نہیں عید ہماری, کسی کے گھر 100 سال کا بڈھا مرے وہ عید چھوڑ دیتا ہے. عید سے 9 دن پہلے زینب اپنے بابا کا سرخ امامہ ہاتھوں میں اٹھا کے رو رو کے کہتی تھی وسدا راشی تیرا بیڑا بے بابا تھی پتر گئے نی جوان, آج وچ کوفے دے مکھ گیا ہے جڑا ہوندا ہے پیکا مان, پتہ نہیں کون سا پتھر کا دل ہے جو تیسری لائن پہ ہائی نہیں کرے گا. او میری ماں بہنوں بیٹیوں غازی عباس تمہارے وارث سلامت رکھے, صدقہ علم والے کا خوشیوں میں رہو ہمیشہ وارثوں کے ساتھ رہو. جناب زہرا کسی مومن یا مومنہ کی کوئی دعا رد نہ کرے. تیسری لائن پہ توجہ کرنا, رو رو کے زینب فرماتی ہے وسدا راشی تیرا بہڑا وے بابا تھی پتر گئے نی جوان, اج وچ کوفے دے مکھ گیا ہے جڑا ہوندا ہے پیکا مان. بی بی فرماندی ہے اگو ہوندی ہے مرضی بھائیاں دی, کوئی جانے یا نہ جانے ہن گھر تے ایویں آ با سا جی میں آ بہن مہمان.